اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، راجہ شفقت علی تارا بھاتی ہوں۔ اس وقت ہمارے سندھ پولیس کے ہیرو ایس ایچ او محمد اشرف جوگی، جو اس وقت گلبرگ ایس ایچ او ہیں، ان کو پاکستان ہیرو اوارڈ دیا جا رہا ہے۔ ان کی خدمات ہیں، انسانیت کی خدمت کی اعلیٰ مثال ہیں، بہادر اور ایماندار افسر ہیں، عوام کی خدمت کر رہے ہیں۔ ان کو پاکستان ہیرو اوارڈ 2022-23 دیا جا رہا ہے، جس میں ہمارے تمام ادارے کی طرف سے یہ اوارڈ دیا جا رہا ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا یہ اوارڈ پاکستان کے ان ہیروز کو دیا گیا ہے، جس میں پاک فوج، رینجرز، آئی ایس آئی، ایم آئی، آئی بی، میڈیا، صحافی، فنکار، وہ لوگ جو پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں، انہیں ہم یہ اوارڈ دے رہے ہیں۔ مبارک ہو سر، بہت بہت شکریہ، تھینک یو، بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، سندھ پولیس زندہ باد۔